رائے ظہور احمد خان ناصر صاحب بھاگا زلہ ضلع والا سے حضرت مولانا غلام رسول راجے کی صاحب رضی اللہ عنہ کے بارے میں ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں انیس سو اڑتیس کا واقعہ ہے کہ ہمارے حلقہ انتخاب حافظ آباد میں پنجاب لیجسلیٹو کونسل کی ممبری کے لیے دو امیدوار کھڑے ہوئے یعنی چودری ریاست علی صاحب چٹھا اور میاں مراد بخش صاحب بھٹی یہ دونوں امیدوار علاقے کے احمدیوں سے ووٹ لینے کے لیے درخواست کر رہے تھے احمدی احباب نے ہمارے امیر جماعت جناب میاں سردار خان صاحب بھٹی کی زیر ہدایت یہی جواب دیا کہ ہم از خود کسی امیدوار سے امداد کا وعدہ نہیں کر سکتے ہمارے امام سیدنا حضرت خلیفت المسیح ثانی رضی اللہ عنہو جو ملکی اور قومی حالات اور مفاد کو سب سے بہتر سمجھتے ہیں ہمیں جو اشارت فرمائیں گے اس کے مطابق قدم اٹھایا جائے گا علاقے کے بھٹی قوم کے رواسا اور امیدوار مذکور بار بار فیصلہ کرنے پر اصرار کرتے لیکن محترم میاں سردار خان صاحب رضی اللہ عنہ ان کو یہی جواب دیتے کہ جب تک حضور کی طرف سے کوئی فیصلہ صادر نہ ہو وہ کسی امیدوار کے حق میں وعدہ نہیں کر سکتے الغرض مرکزی ہدایت کی ہم سب کو بھی بہت انتظار تھی اور ہم سے بڑھ کر ہمارے غیرآمدی رشتہ داروں کو تھی آخر کچھ دنوں کے بعد حضرت مولانا غلام رسول راج کی صاحب رضی اللہ عنہ سیدنا حضرت خلیفہ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کے ارشاد کے ساتھ تشریف لے آئے اور گاؤں کی بھری مجلس میں جس میں علاوہ احمدیوں کے بہت سے غیر احمدی بھی موجود تھے یہ ہدایت سنائی کہ اسمبلی کی نشست کے لیے ووٹ چودھری ریاست علی صاحب چٹھا کو دیے جائیں یہ خلاف توقع فیصلہ سن کر علاوہ احمدیوں کے تمام حاضرین جو چودری ریاست علی کے مخالف تھے غصے سے تلملا اٹھے اور احمدیوں کے خلاف سب و شتم اور مخالفانہ مظاہروں سے علاقے کی فضا کو مسموم کر دیا ہم نے اس مخالفت کو صبر و استقلال سے برداشت کیا اس موقع پر علاقے کے ایک بھٹی رئیس حاتم علی نامی نے تو مخالفت انتہا کو پہنچا دی اور جوش غیز میں نہ صرف یہ کہ عام احمدیوں کو گالیاں دیں بلکہ حضرت مولانا صاحب اور حضرت خلیفت المسیح ثانی اور حضرت اقتص مسیح ماعود علیہ السلاۃ السلام کو بھی سب و شتم کا نشانہ بنایا اور ان بزرگ ہستیوں کی سخت ہتک اور توہین کا ارتکاب کیا جب اس کی بات زبانی کی انتہا ہو گئی تو حضرت مولانا راجے کی صاحب نے حاضرین مجلس کے سامنے اس کو ان الفاظ میں مخاطب کیا حاتم علی دیکھ اس قدر ظلم اچھا نہیں تیرے جیسوں کو خدا تعالی زیادہ مہلت نہیں دیتا یاد رکھ اگر تو نے توبہ نہ کی تو جلد پکڑا جائے گا حضرت مولانا صاحب مجمع عام میں یہ الفاظ کہہ کر اور احباب جماعت کو صبر کرنے اور اللہ انا نہ جلوقفی نہوریہم و نعودو بکا من شروریہم کی دعا پڑھتے رہنے کی تلقین کر کے واپس قادیان تشریف لے گئے حاتم علی آپ کے جانے کے مان بعد بازرہ ٹی بی بیمار بی ہو گیا مقامی طور پر علاج کی کوشش کی اور آخر میو ہسپتال لاہور میں ماہر ڈاکٹروں سے بھی علاج کرایا مگر مرض بڑھتا گیا جون جون دوا کی قریباً چار ماہ کی شدید اور تکلیف دہ علالت کے بعد یہ معاند احمدیت اپنے سب جاہو جلال کو چھوڑ کر دنیا سے اٹھ گیا حاتم علی کی وفات کے دوسرے دن جماعت احمدیہ شاہ مکین ضلع شیخ اپورہ کا تبلیغی جلسہ تھا اس میں شمولیت کے لیے علاوہ اور علماء سلسلہ کے حضرت مولانا غلام رسول راجے کی صاحب بھی تشریف لائے میرے مرحوم بھائی مولوی امیر احمد صاحب بھی اس جلسے میں شریک ہونے کے لیے شاہ مسکین گئے اور وہاں پر حضرت مولانا صاحب سے ملاقات ہوئی آپ نے میرے بھائی جان کو دیکھتے ہی فرمایا سنائیے بھائی محمد امیر اس گالیاں دینے والے ہاتم علی کا کیا حال ہے میرے بھائی مرحوم نے بطور امتحان کے اصل واقعے کو چھپاتے ہوئے عرض کیا کہ حضرت ہاتم علی کے غرور و تکبر کو آپ جانتے ہی ہیں اس میں کیا کمی ہو سکتی ہے یہ سن کر حضرت مولوی صاحب متبسم چہرے سے فرمانے لگے کہ کرو میں آواں تو سنے ہے تو دیویں مجھ سے بات چھپاتے ہو جس دن سے میں تمہارے گاؤں سے گیا ہوں اس دن سے ہاتم علی کی بیماری اور اس کے علاج کی کیفیت متواتر مجھے بذریعہ کشف بتائی جا رہی ہے کیا کل تمہارا سارا گاؤں اس کو قبرستان میں دفر کر کے بارش اور آندھی میں واپس نہیں لوٹا چونکہ واقعات ہو بہو اسی طرح ہوئے تھے میرے بھائی صاحب حضرت مولوی صاحب کی زبانی یہ کیفیت سن کر حیران ہو گئے کہ کس طرح ایک سو میل کے فاصلے پر بیٹھے ہوئے جملہ حالات سے اللہ تعالیٰ نے ان کو ساتھ ساتھ آگاہ فرمایا چنانچہ میرے بھائی صاحب نے شاہ مکین کے جلسے میں حاضرین کے سامنے احمدیت کی صداقت کے طور پر یہ واقعہ بیان کیا اور وہ ہمیشہ لوگوں کے سامنے حلفیہ اس واقعے کا ذکر کرتے تھے سچ ہے جو خدا کا ہے اسے للکارنا اچھا نہیں ہاتھ شیروں پر نہ ڈال اے روبائے زار و نظار